अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज हम बात करेंगे कब्ज़ के हवाले से। कब्ज़ जो कि असर हाज़िर का काफ़ी आम मर्ज़ है और ये मर्दों की निस्बत ख़वातीन में ज़्यादा पाया जाता है। ये जो कब्ज़ है, ये कुछ लोग तो इसे दायमी कंसिडर करते हैं और कुछ लोग जो है इसके लिए मुख्तलिफ़ किस्म के टोटके इस्तेमाल करते हैं, या कुछ लोग जो है इसके लिए मेडिसिन का इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन ये जो प्रॉब्लम है परमानेंटली सॉल्व नहीं होता। तो आज हम इसको ज़रा डिटेल से देखेंगे कि इसकी वजह क्या है और ये क्यों पैदा होता है और कैसे ये मर्ज़ दूर हो सकता है। तो पहले तो हमें डिफ़ाइन करना पड़ेगा कि कब्ज़ होती क्या है। अगर किसी इंसान को 24 घंटे के बाद बराज या पखाना ना आए तो उसे हम कब्ज़ में कंसिडर करते हैं, और अगर 24 घंटे के बाद आ जाए लेकिन कम आए, यानी कि इंसान जो है वो ये महसूस करे कि मुझे और जो है वो अजाबत आनी चाहिए थी लेकिन आई नहीं है, तो इस सिचुएशन को भी हम कब्ज़ के अंदर ही कंसिडर करेंगे। तो इसको मैंने 3 हिस्सों में डिवाइड किया है। पहली जो टाइप है उसके अंदर आंतों की जो मूवमेंट होती है, वेव लाइक मूवमेंट होती है, वो सुस्त पड़ जाती है, यानी उसकी जो मूवमेंट है वो नॉर्मल रूटीन से हट जाती है और प्रॉपर मूवमेंट नहीं रहती, जिसकी वजह से जो ब्राज है वो बॉडी से बाहर डिस्चार्ज नहीं होता। या बाज़ का जब कोई इंसान पेचिश का शिकार होता है तो उसे बार बार जो है वो हाजत महसूस होती है, क्योंकि उसके अंदर जो आंतों की मूवमेंट है, जो इंटेस्टाइन्स की मूवमेंट है, वो नॉर्मल रूटीन से बढ़ जाती है और बार बार जो है हाजत महसूस होती है। इसी तरह जब वो नॉर्मल रूटीन से कम स्लो हो जाती है, स्लो डाउन हो जाती है, तो फिर वो जो रूटीन वाइज है, वो जो ब्राज है या पखाना है, वो उसको डिस्चार्ज नहीं कर पाती, जो कि कब्ज़ का सबब बनती है। अब हमने देखना ये है कि ये जो सिचुएशन है ये पैदा क्यों होती है। जो लोग ठंडी चीज़ें खाने के शौकीन होते हैं या ठंडी सर्द चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, मसलन चावल है, दाल माश है, या जिन लोगों को ये उनके जहन में बैठ जाता है कि उनको बड़ी गर्मी है या गर्मी से घबराते हैं, तो वो ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि बॉडी के अंदर जो इम्यूनिटी है या जो एनर्जी है वो कम हो जाती है, और इसका ओवरऑल बॉडी के ऊपर कोई अगर कोई इफेक्ट होगा तो डेफिनेटली उसका जो इफेक्ट है वो आंतों पे भी होगा, और आंतें जो हैं वो अपनी जो नॉर्मल मूवमेंट है उससे वो स्लो डाउन हो जाती हैं। तो जो लोग ज़्यादा ठंडे इन्वायरमेंट में रहते हैं और ठंडी चीज़ों को ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उन लोगों के अंदर अमूमन ये मर्ज़ पाया जाता है। या वो लोग जो कि दिमागी काम करते हैं, फ़िज़िकल एक्सरसाइज उनकी कम होती है, फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ कम होती हैं, मेंटल वर्क ज़्यादा होता है, ऑफिस वर्क ज़्यादा होता है, ज़्यादा देर बैठे रहते हैं, जिसकी वजह से उनके अंदर ये प्रॉब्लम जो है क्रिएट हो जाता है। ऐसे लोग अगर एक्सरसाइज करें तो उनका ये प्रॉब्लम जो है दूर हो जाएगा, या फिर अपनी डाइट को थोड़ा सा चेंज करें, एनर्जेटिक डाइट लें, जिसके अंदर वो यखनी ले सकते हैं, फ़िश ले सकते हैं, या गोश्त ले सकते हैं, या सब्ज़ चने वगैरह भी खाए जा सकते हैं। तो ये चीज़ें इस्तेमाल करेंगे और ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल बंद कर देंगे तो उनका ये प्रॉब्लम जो है काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाएगा। या कुछ लोग जो हैं वो सुबह नहार में जो है पानी पीने के वो पानी पीने को तरजीह देते हैं, उनके अंदर भी ये प्रॉब्लम जो है क्रिएट हो सकता है। अगर वो अपनी ये रूटीन चेंज कर दें तो उनको काफ़ी हद तक अफाका हो जाएगा। अब दूसरी जो टाइप है उसके अंदर वो लोग शामिल हैं जो ज़्यादा बेकरी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं या फिर फास्ट फूड के शौकीन होते हैं, तो उनके अंदर भी जो आंतों के अंदर खुश्की पैदा हो जाती है, वो जो लुब्रिकेशन होती है वो कम हो जाती है, जिसकी वजह से जो ब्राज है वो ऐसे समझें कि जैसे आंतों के अंदर अटक जाता है। तो
تو جب تک لوبریکیشن نہیں ہوگی تب تک جو براز ہے وہ باہر نہیں آئے گا، اور سم ٹائم یہ فرکشن اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ وہ جو ہے براز کے ساتھ پخانے کے ساتھ بلڈ بھی آ جاتا ہے، اور اگر یہ صورتحال مستقل رہے تو یہ بواسیر کی شکل اختیار کر جاتا ہے۔ تو نوجوانوں کے اندر یہ جو پرابلم ہے یہ کافی حد تک بڑھ چکا ہے کہ چونکہ آج کل لوگ جو ہیں وہ فیشن فوڈ لائک کرتے ہیں، کولڈ ڈرنکس یوز کرتے ہیں، اس طرح جو ہے وہ جو خشکی پر چیزیں خشکی جن کے اندر زیادہ ہوتی ہے، مثلا بیکری پروڈکٹس کے اندر جو چکنائی وغیرہ نہیں ملتی تو وہ خشکی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور یہ جو قبض ہے اس مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اب یہ بات ہے کہ کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ بیکری پروڈکٹس کے تو قریب ہی نہیں جاتے، تو پھر ہمیں یہ پرابلم کیوں ہو جاتا ہے۔ تو ایسے لوگ جو ہیں وہ چکنائی کا کم استعمال کرتے ہیں، یعنی اپنی ڈائٹ کے اندر چکنائی کھاتے نہیں ہیں یا کم لیتے ہیں، جس کی وجہ سے بھی جو ہے جسم کے اندر چکنائی کی کمی ہو جاتی ہے اور یہ پرابلم یہ کریٹ ہو سکتا ہے۔ تو اس کے لیے اگر جو لوگ موسٹلی لوگ اس پرابلم کے اندر جو ہے نا وہ مبتلا ہیں، اگر وہ لوگ اپنی روٹین چینج کریں، فاسٹ فوڈ اور بیکری پروڈکٹس کا استعمال بند کر دیں اور چکنائی پراپر لینی شروع کر دیں، تو ان کا یہ پرابلم جو ہے وہ سالو ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ جو ان کی ڈائٹ ہے اس کے اوپر بھی ان کو توجہ دینی پڑے گی، کیونکہ ڈائٹ جو ہے وہ بڑی مین چیز ہے۔ ہم بلیو کرتے ہیں چونکہ انسان کی باڈی جو ہے وہ ڈائٹ پہ بلڈ اپ ہوتی ہے، اگر ڈائٹ کے اندر ویریشن آئے گی تو ڈیفینیٹلی انسان کی جو طبیعت ہے یا اس کی جو فزیکل کنڈیشن ہے اس کے اندر بھی تبدیلی آئے گی۔ تو اس کے اندر آپ جو ہے وہ تھوڑی سی یہ جو کدو ٹینڈے وغیرہ ہیں ان کو کھایا جا سکتا ہے، دیسی گھی کا ہلکا پھلکا استعمال کیا جا سکتا ہے، بادام روغن کا استعمال کیا جا سکتا ہے، یا جو فروٹس وغیرہ ہیں ڈرائی فروٹس وغیرہ ان کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، تاکہ باڈی کے اندر جو ہے نا وہ تھوڑی سی چکنائی جو ہے وہ آئے اور وہ جو لوبریکیشن قدرتی طور پر ہے آنتوں کی وہ بحال ہو اور یہ پرابلم جو ہے یہ سالو ہو۔ تھرڈ ٹائپ جو ہے اس کے اندر سم ٹائم آنتوں کے اندر سدھا پڑ جاتا ہے، رکاوٹ آ جاتی ہے، اس کی وجہ سے جو پیٹ کے اندر ہے وہ مروڑ سے اٹھتے ہیں، ہاتھوں میں جلن ہوتی ہے اور براز جو ہے پخانہ جو ہے کھل کر نہیں آتا ہے۔ ایسے اس مرض میں وہ لوگ مبتلا ہوتے ہیں جو کہ ہوٹلنگ کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں، چٹپٹی چیزیں کھاتے ہیں، مسالہ جات کثرت سے استعمال کرتے ہیں، باہر سے کھانا کھانا پسند کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے اندر جو ہے اس قسم کی قبض پیدا ہو جاتی ہے کہ جس کے اندر پیٹ کے اندر درد ہوتا ہے یا مروڑ اٹھتا ہے۔ تو ایسے جو لوگ ہیں یا جن کو یہ پرابلم ہے وہ اگر تھوڑی سی اپنی ڈائٹ کو چینج کریں، دے کین گیٹ ریڈ آف دس ڈیزیز، اس بیماری سے وہ چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو جو ہے وہ تھوڑی سی جس کے اندر تھوڑی سی ہیٹ کم ہو، لو انرجیٹک، یعنی جو پہلی ٹائم میں نے ڈسکس کی ہے اس کے اندر اگر لوگ یہ تھرڈ ٹائپ والے ڈائٹ لینا شروع کر دیں تو ان کا پرابلم سالو ہو جائے گا۔ مثلا اس کے اندر یہ بتایا ہم نے کہ آپ جو ہے وہ رطوبت والی چیز کھائیں یا تھوڑی سی انرجی والی لیں، دال چاول جو ہیں چاول وغیرہ تھوڑی سی وہ ہیٹ کو کم ابزارب کریں گے، تو چٹپٹی چیزوں کا وہ استعمال بند کر دیں اور نارمل ڈائٹ لیں، مثلا کدو ہے، ٹینڈے ہیں، حلوہ کدو ہے، اس طرح کی سبزیاں جن کے اندر فائبر ہو اور زیادہ جو ہے وہ انرجیٹک نہ ہو بلکہ اس کے اندر تھوڑی سی رطوبت ہو، یا جسے کہہ لیں کہ اس کے اندر تھوڑی سی سرد چیزیں جو ہیں وہ استعمال کریں تو اس پرابلم سے جو ہے وہ نجات حاصل کر سکیں گے۔ تو باقی بات رہی نسخہ جات کی کہ عموماً جو ہے نسخہ جات کے لوگ انٹرسٹڈ ہوتے ہیں، تو نسخہ جات جو ہے میں اس کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، ٹائپ 1 ٹائپ 2 اور ٹائپ 3 کے حوالے سے اس طرح۔ اور باقی یہ آپ ٹرائی کریں، کوشش کریں کہ اپنی ڈائٹ کو چینج کریں بجائے اس کے کہ آپ میڈیسن لیں، میڈیسن سے الوسی جو ہے انسان کو بچنا چاہیے، تو وہ آخری آپشن ہونا چاہیے میڈیسن لینے کا۔
تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اگر آپ کو پسند آئے لائک اور شیئر کر دیجیے گا. اللہ حافظ.